السلام عليكم ورحمة الله. يا هرمونيس تاشي تكون انت تنسنسن بس يهيد وكرزيك روبو سسرو عزيز يحن بستاج غرمان باقي كون سات ماس كون سات سيت كين غلطي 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 چلو تبیزن ہوئی تھی اتنا آئی تھی ہم اس لیے بلبل شیر گلشن کر چلے یہ لو مالی بھاگ اپنا ہم تو اپنے گھر چلے دل جگر میں لبن ہر سمت مچلتی کرنوں نے افسوس سے شبی غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لے گے یہ بات آئی ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں یا بزم جہاں میں مہکائے گے یا خون میں جہاں کر دم لے گے سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لے گے عزت سے جیے تو جی لے گے یا جام شہادت پی لے گے